الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اس سے پہلی نشستوں میں سورہ فاتحہ کی چوتھی آیت سے متعلق جو بنیادی نکات تھے آپ حضرات کی خدمت میں رکھے گئے تھے. سورہ فاتحہ کی اس چوتھی آیت میں ایک اور اہم پیغام اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسانوں کو دیا گیا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین میں دو جملے ہیں. پہلے جملے میں یہ تعلیم دی گئی کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرنا. دوسرے جملے میں یہ تعلیم دی گئی کہ تم صرف اللہ سے مدد مانگنا. عبادت بھی اللہ کی کرنا اور مدد بھی صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنا. ہم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں عام طور پر دو قسم کے شرک میں مبتلا ہو گئے. ایک شرک انہوں نے عبادت میں کیا کہ اللہ کی ذات میں جس کو چاہا خدا بنایا، خدا سمجھا، اسے پوجنے لگے، اس کی عبادت کرنے لگے. یہ شرک فی العبادت کہلائی کہ لوگوں نے عبادت میں شرک کیا. یعنی ایک اللہ کی عبادت کرنی چاہیے تھے، انہوں نے اللہ کے ساتھ اور خداؤں کو مانا، اور جیسے خدا کے سامنے سر جھکاتے ہیں وہ غیر اللہ کے سامنے سر جھکانے والے بنے. دوسرا شرک پہلی قوموں میں استعانت کے بارے میں ہوا. لوگوں کو جب کوئی پریشانی آئی، جب کوئی مصیبت آئی، انہوں نے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے بجائے مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلایا. مدد اللہ سے مانگنی چاہیے، انہوں نے مدد اللہ سے مانگنے کے بجائے مخلوق سے مانگنا شروع کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ان دو آیتوں میں یہ سکھایا ہے ایک نماز پڑھنے والے یا مسلمان کو کہ تو اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس کا اقرار کرنا کہ میں تیری ہی عبادت کروں گا اور تجھ سے ہی مدد مانگوں گا اور مانگتا رہوں گا. یہ عبادت اور استعانت کے بارے میں قرآن مجید میں جگہ جگہ پیغام اترا. اللہ تعالیٰ نے عبادت کے بارے میں ایک جگہ سورہ نساء میں کہا، سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا، تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرنا. اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. عبادت کے جتنے اعمال ہیں وہ اعمال صرف اللہ کے لیے ہوں گے. اس لیے دیکھیے سجدہ عبادت والا عمل ہے، صرف اللہ کے لیے ہوگا. رکوع عبادت والا عمل ہے، یہ صرف اللہ کے لیے ہوگا. نظر و نیاز اور منت ماننا یہ عبادت والا عمل ہے، یہ صرف اللہ کے لیے ہوگا. مگر دکھ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم مسلمان ہوتے ہوئے ہم آج بھی قبروں کو سجدہ کرتے ہیں. بزرگ زندہ ہیں، ان سے جا کے دعا کی گزارش کی جا سکتی ہے، آپ دعا کریں ہمارے لیے، لیکن انتقال کر گئے، نہ ان سے مدد مانگی جا سکتی ہے، نہ ان کی قبر پر سجدہ کیا جا سکتا ہے. یہ اتنا کلیئر اور صاف قرآن مجید کا پیغام ہونے کے آج امت مسلمہ کا ایک طبقہ ایسا ہے جو قبروں کو آج بھی سجدہ کرتا ہے. حالانکہ ہم یہ اللہ سے کہتے ہیں ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یاد رکھیے سجدہ عبادت کا مظہر ہے، یہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ نہیں کیا جا سکتا. دلیل میں اگر یہ کہا جائے کہ حضرت آدم کے سامنے فرشتوں نے سجدہ کیا، وہ سجدہ تعظیمی تھا اور پہلی شریعتوں میں اس کی اجازت تھی، لیکن آخری شریعت جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی اس شریعت میں سجدہ تعظیمی بھی کسی غیر اللہ کے لیے حرام قرار دیا. اسی لیے کوئی بچہ باپ کے سامنے سجدہ نہیں کر سکتا، کوئی شاگرد استاذ کے سامنے سجدہ نہیں کر سکتا، کوئی بیوی اپنے شوہر کے سامنے سجدہ نہیں کر سکتی، کیونکہ اجازت نہیں ہے. ہمارے نبی کے پاس صحابہ آئے تھے، یا رسول اللہ ہم نے بادشاہوں کے دربار دیکھے، وہاں لوگ جھکتے ہیں، وہاں لوگ بادشاہوں کی عزت میں سجدہ کرتے ہیں، آپ تو اس قابل ہیں کہ آپ کے سامنے جھکا جائے اور سجدہ کیا جائے.
اللہ کے نبی نے اس کی کبھی اجازت نہیں دی. حضور اس دنیا سے پردہ فرمانے والے تھے. دو چار روز پہلے حضور نے یہ میسج دے کر دنیا سے گئے، دیکھو پہلی قوموں کی طرح مت ہو جانا جنہوں نے انبیاء کی قبروں کو سجدگاہ بنا لیا. دیکھو میرے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد میری قبر کو سجدہ مت کرنا. جب اتنا کلیئر ہمارے نبی کا میسج ہے کہ قبروں کو سجدہ نہیں کیا جا سکتا، ہمیں یہ چاہیے کہ اس کو ہم سمجھیں اور عام کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ عبادت کے جتنے اعمال ہیں وہ صرف اللہ کے لیے ہوں. سورہ نساء میں اللہ نے کہا اعبدوا اللہ، تم اللہ کی عبادت کرو، ولا تشرکوا به شیئا، اللہ کی ذات میں شرک مت کرو. اگر اللہ کے علاوہ کی تم عبادت کرتے ہو، اللہ کے علاوہ میں نہ نفع کی طاقت ہے نہ نقصان کی. اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کے ذریعے سوال اٹھایا، اتعبدون، اے پیغمبر لوگوں کو پوچھو تم کس کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ. اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، تم کس کی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہارے نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے. تمہیں کوئی نفع نہیں دے سکتا، نفع دینے والا اللہ ہے. تمہیں کوئی نقصان نہیں دے سکتا، نقصان دینے والا، نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، لوگ اللہ کے علاوہ کی عبادت کرتے ہیں. مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقٌ، جبکہ ان کے ہاتھ میں کسی کی روزی بھی نہیں، روزی صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. یہ ایک بات سورہ فاتحہ کی چوتھی آیت کے پہلے ٹکڑے میں بیان کی کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا. دوسری بات وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ میں یہ کہی گئی کہ دیکھو تم مدد مانگنا تو صرف اللہ سے مدد مانگ. ہم دنیا کی چیزوں میں دنیا والوں سے مدد مانگتے ہیں، یہ سمجھ کر نہیں مانگتے کہ یہ داتا ہے، بلکہ یہاں بھی حکم دیا گیا کہ ظاہری چیزوں میں تم جس سے بھی مدد مانگ رہے ہو، اس مدد مانگنے سے پہلے تمہیں اللہ سے مدد مانگنی چاہیے. ہم ہاسپٹل جاتے ہیں، ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں، ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہے، ہاں وہ علاج کی کوشش کرتا ہے، ہمیں علاج کی کوشش بھی کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگنا ہے. یہ تعلیم وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ میں دی گئی ہے. اس لیے دنیا میں جس کو پکارا جاتا ہے، سب سے صحیح پکارنا اللہ کو پکارنا. سگا بھائی سگے بھائی کو پکارے، وہ نہ مدد کرے گا نہ مدد کرنے کی طاقت رکھتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے. اسی لیے اسلام نے سکھایا، کل کوئی چیز کا ارادہ ہے تم یہ کہنا انشاءاللہ، کیونکہ اللہ کی مشیت کے بغیر تو کچھ ہونے والا نہیں. قرآن نے یہ نصیحت کی لہو دعوت الحق، پکارنا اصل میں اللہ کو چاہیے. والذین یدعون من دونہ، جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں، لا یستجیبون لہم بشیء، وہ ان کا جواب نہیں دے سکتے. کون کس کی بگڑی بنا سکتا ہے، کون کس کی پریشانی دور کر سکتا ہے، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. قل اندعو والذین تدعون من دونہ لا یستطیعون نصرکم، جن کو تم اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے علاوہ کو پکارتے ہو، وہ تمہاری مدد کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. ولا انفسہم، نہ اپنی طاقت، اپنی مدد کرنے کی وہ طاقت ان کے پاس، نہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں، نہ اپنی ذات کی مدد کر سکتے ہیں. ان کی بھی، تمہاری بھی، سب کی بھی اللہ ہی مدد کرتا ہے. لہٰذا یہ تاکید کی گئی کہ آدمی صرف اللہ تعالیٰ سے مانگے. یہ دو جملے ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ ایک اقرار بھی ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور یہ کہنا کہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، ہمیں یہ چاہیے کہ یہ دو جملوں کا پیغام اپنی زندگی میں یاد رکھیں اور اسی پر جینے مرنے کا ارادہ کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الله، اللهم صل وسلم دائما على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا اللهم صبر رحم کر دیجئے، ہمارے ساتھ عافیت کے فیصلے فرمائیے، ہماری بگڑیاں بنا دیجئے، ہمیں ہدایت عطا کر دیجئے، ہمیں شفا نصیب فرمائیے، ہمیں پریشانیوں سے بچائیے. اے اللہ ہمیں آسمانی زمینی بلاؤں سے
محفوظ فرمائیے، اللہ عزت والی زندگی عطا کیجئے، ایمان والی زندگی عطا کیجئے، اے اللہ سکون والی زندگی عطا کیجئے، بندگی والی زندگی عطا کیجئے، اے اللہ تیری ناراضگی سے ہماری حفاظت فرما، ہمارا ماتھا کسی اور کے سامنے جھکے، اس کی ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ یہ ہاتھ مخلوق کے سامنے پھیلیں، ہماری بھی ہماری اولاد کی بھی، اے اللہ ہماری نسلوں کی بھی، اے اللہ اس سے حفاظت عطا فرما، ہمیں دینے والا بنا، ہمیں بانٹنے والا بنا، ہمیں تقسیم کرنے والا بنا، صرف تجھ سے امید رکھنے والا بنا، ہماری بگڑیاں بنا دے، ہماری ضرورتیں پوری فرما دے، سب کچھ تیرے پاس ہے، سب کچھ خزانے تیرے ہاتھ میں ہیں، خزانوں کی چابیاں تیرے ہاتھ میں ہیں، اے اللہ ہم سب کی ضرورتیں غیب سے پوری فرما، جو مانگا گیا عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، ہماری دعاؤں کو اپنی مہربانی سے قبول فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔